वेलकम टू सियासतमाना है। हम कराची की सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे। कराची की सूरत हाल जो आजकल है, फौजी ऑपरेशन की बात की जा रही है, रेंजर्स के ऑपरेशन हो रहे हैं, पुलिस वाले बीच में कहीं डगमग हो रहे हैं। मंजूर वसान साहब ख्वाब देखते हैं, हम जहाँ हैं आज वहाँ के काफ़ी करीब ही रहते हैं, वहीं के काफ़ी करीब ख्वाब देखते होंगे। हम आज ANP के मेहमान हैं, मर्दान हाउस में मौजूद हैं। हमारे साथ शाही सैयद साहब हैं, प्रेजिडेंट ANP सिंध। ANP की तारीख से ज़्यादा सुनहरी माजी कोई पाकिस्तान की सियासी जमात का नहीं है। ये शायरों की जमात थी, अदीबों की जमात थी, दानिश्वरों की जमात थी, एक नज़रियात की जमात, नज़रिए की जमात थी। लेकिन आज ANP की सियासत शायद ज़रूरत की वजह से, या शायद मौके की वजह से, या शायद ये जिस इलाके में सियासत की जाती है उसकी वजह से कुछ इस तरह है कि शाही सैयद साहब का एक बयान से अगर मैं शुरू करूँ तो वो कहते हैं कि उनके पास एक मिसाइल है जिसका नाम पश्तून है। शाही साहब, बस यही रह गया है पाकिस्तान की सियासत में कि आपके पास एक मिसाइल है उसका नाम पश्तून है, तो बाकियों के पास काफ़ी मशीन गन्स हैं, कुछ के पास रॉकेट लॉन्चर्स हैं, भत्ता सब जमा करते हैं, सियासत यही इसी चीज़ का नाम रह गया है। सबसे पहले देखो, मैं आपका और आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आए और इस हालात में, जो कराची के हालात हैं, तो बेहतर तो ये होता कि आप इन बातों पे, पुरानी जो स्पीच है या वो बातें हैं जो अच्छी नहीं थी, मैं भी वो तारीफ़ नहीं करूँगा, वो गलत थी, क्योंकि दर्द था, तकलीफ था, उसके वाक़ात थे, उसके पस मंज़र कुछ चीज़ें थी, तो इतना टाइम होता नहीं है 1 घंटे के इंटरव्यू में, वो पूरा फिल्म चल जाए कि वो 12 मई गुजरा था, वो लाशें जो हमने 2 उठाए, हमने वो हालत जो हमारे जैसे उबैदुल्लाह सदर जैसे सालार शहीद हुए, ऐसे लोग हो गए, तो दर्द के करकराहट में अगर कोई बात ऐसी मुंशी निकली हुई तो उसके परस्पर उससे मिलाया जाए। आप माजत करते हैं बस उससे? हमें उसमें माजरत करूँ, गलत बात गलत है तो वो नहीं होना चाहिए, जज्बाती बातें इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए। तो शाही साहब, फिर ये सियासत क्या है? आज की सियासत ANP के लिए कराची में क्या है? ये भी अभी सही, जैसा शुरू में आपने जो लफ्ज़ हमारे पार्टी के लिए बोले, तो ज़ाहिर बात मैं समझता हूँ कि ये हमारे बादशाह खान बाबा और बड़ों की जो लोगों की कुर्बानियाँ थी इस मुल्क के लिए और इस पार्टी के लिए, इस कौम के लिए, इस पाकिस्तान के लिए, ये उनका नतीजा है कि उनके लिए आज भी अच्छे अलकाब है, जो कि उसके मैनेजमेंट हम उतने अच्छे नहीं हैं उनके वो है माहियात ही से। नहीं शाही साहब। जिस तरह डॉक्टर हसन और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के जरदारी साहब हैं, उस तरह वो खान साहब की जमात के, आपके आज के हुक्मरान हैं सारे। चलो ये आपकी सोच है, मैं इसको एग्री करता हूँ, लेकिन बनिस्बत बजात खुदा अगर शाही सईद के ज़ात में आ जाए तो अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह, मुझे अल्लाह के ज़ात पे ये उम्मीद है कि एक पाई की ऐसी चीज़ नहीं मिलेगी आपको कि जो इस मुल्क के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो या इस्लाम के ख़िलाफ़ हो, लेकिन ये हाँ ये ज़रूर है आपकी कि जमात का इस्लाम से ताल्लुक कितना है? बहुत ज़्यादा है। हज़रत बादशाह ख़ान बाबा को तो रईसुल हलाल का लकब दिया था, मगर यहाँ के उलमा सू ने उसको जो चेहरा दुनिया को दिखाया ना, तो वो तो बोले लेकिन कि तुम आप सलमान मजहब नहीं की है। सियासत तो नहीं करते ना शाही नहीं साहब, नहीं एक बिल्कुल चीज़ तो नहीं, आप लोगों ने अभी बिल्कुल भी नहीं छेड़ी, आप मजहब की सियासत नहीं करते। बिल्कुल नहीं, बल्कि अभी तो मैं बोलता हूँ कि हम मजहब की सियासत, क्योंकि इस्लाम में तो तजाद ही नहीं है ना। जी मैं तो बोला पार्टियों का नाम जो इस्लाम के नाम जमात इस्लामी, ये नहीं रखना चाहिए, नहीं, अगर है इस्लामी भी तजाद नहीं तजाद है। और बना भी दिया गया ऐसा तजाद, आप लोगों ने उसको कम अज़ कम नहीं छेड़ा। लेकिन हम अभी भी उसी पर हम शिकवर है, हम एहतराम इंसानियत पर यकीन रखते हैं, ठीक है, हमारे नज़दीक एहतराम इंसानियत है। सही, तो आप एहतराम इंसानियत में बंदूकें भी शामिल हैं? बिल्कुल नहीं है, बादशाह खान बाबा ने ये सियासत नहीं किया हुआ है। नहीं, कराची की और सियासत की बात करते हाँ, हैं। कराची में जब कराची पे आओगे तो आप कराची पिछले अदवार से देखो कि हो क्या रहा है, कराची में किसको क्या चीज़ मिलता है, किस बिना पे। मैं एक छोटा सा मिसाल दूँ, किसी बंदे को किसी छोटे बच्चे ने गाली दी, उसने 5 रुपये का नोट उसको दिया, तो दूसरे ने बोला यार तुमने इसको 5 रुपये क्यों दिए, ये तो उसने आपको गाली दी, ये बच्चे ने। उसने बोला यार मैं गरीब आदमी हूँ, मगर मैं इसको जवाब दूंगा, थप्पड़ मारूंगा तो मेरे लिए मसाला बन जाएगा, मैं 5 रुपये से देता हूँ ताकि किसी बड़े आदमी को गाली दे वो उसका मुंह तोड़ दे। तो यहाँ पर आपने ऐसे किए ना कि आपने जिसने ज़्यादा मर्डर की आपने उसको वजारतों में अच्छा हिस्सा दिया, सही, यहाँ पे जिसने बदमाशी की आपने उसे रिस्पेक्ट दी। तो आप कम बदमाशी करते हैं? तो मैं कम से क्या कि मैं तो लानत भेजता हूँ, क्योंकि बदमाशी आपके लफ्ज़ ही जो बुरा है। आपके वर्ड्स होते हैं ना, वर्ड्स इलाकों में, वर्ड्स हमारे सूबाई, फिर नीचे ज़िला, फिर ज़िले से UC और वार्ड वो यूसी में वर्ड होते हैं ना वार्ड सर, तो आपके वर्ड्स में जो आपके कारकुनान हैं उनके पास बंदूकें नहीं हैं? नहीं, क्यों नहीं है? हैं बंदूकें, बिल्कुल इस्तेमाल भी होती हैं, इस्तेमाल ज़ाहिर बात। तो आपके जो लोग हैं वो जब तशद्दुद का सामना करते हैं तो वो भी गोलियां चलाते हैं, देखो बात सुनो, एक हाथ से ताली नहीं बजती, तो आप ताली बजाने का दूसरा हाथ इस तरह देते हैं कि बंदूकें होती हैं आपके पास चलाते हैं? जब जिस आबादी पे आप वायर करोगे, जिस आबादी में आप लाशें भेजोगे, तो वहाँ से आपको रिस्पॉन्स किया, ये तो बादशाह खान बाबा ने कहा था, वली खान बाबा ने भी कहा था कि अगर आप दूसरे के घर में पत्थर फेंकोगे तो फूल की तवक्को मत करो। तो शाही साहब ठीक है, लेकिन आप अगर कैलकुलेट करें और हिसाब लगाए तो आप कम तो मारते कौन हैं तो कौन मारा, कहाँ मारा, किसने मारा, शाही साहब आप FIR निकालोगे किसके ताने में कटे हुए। मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, आप मुझे उसका जवाब दीजिएगा, आप काफ़ी सच बोलते हैं, बल्कि मैंने अभी तक कोई भी बात आपकी गलत अभी तक तो नहीं देखी। आगे भी नहीं देखोगे? अच्छा सर, आपका बोर्ड है उसके अंदर आप मानते हैं कि बंदूकें हैं, जब सामने से तशद्दुद होता है या कोई ऐसी चीज़ होती है जिसकी वजह से आप लोगों को गुस्सा आता है, तो आपके कारकुनों का लाइन अमल क्या होता है कि आओ
गोलियां चलाते हैं, क्या क्या कर जवाब होता अच्छा है? उसका मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, और क्योंकि पहली मतलब मैं समझ ऐसा इंटरव्यू हो रहा है जो दो बदू आप जैसा बंदा हमसे इंटरव्यू ले रहे इस बारे में पूछ रहे, वन अदर बात वो इनकर अमेर को गुस्सा देगा कि इश्तिहार मिलेगा ताकि मैं कोई किसी पे बोलूं और वो उसकी रैंक बढ़ जाए। आपकी जो बातें मुझे अच्छी लग रही है। एक वक्त ऐसा आया मुशरफ के दौर में कि मैंने खुद अपनी बॉडी के PSF के लड़कों के नाम बताए कि उस इनको वक्त पकड़ो, कि इनको पकड़ो क्योंकि ये प्लेटों पर कब्जे कर रहे हैं और ये जो काम कर रहे हैं ये हमारी पार्टी का नहीं, और हमारे जो तालीमी जो PSF है वो तालीमी इदारों के अंदर रहेगा, वो अपार्टमेंट प्लेटों में नहीं रहेगा। अब उन्होंने बहुत बड़े बड़े तस्वीर लगाई, बादशाहान बाबा का फोटो लगाया, भाई बड़ा छोटा कासा अपार्टमेंट है कराची में, हसन स्क्वायर के पास है, अव्वल नजर की बदमाशी है वहां पे। हमने जब उसको बोला तो अब उस वक्त की बात मैं हल्पे कहता हूँ और वो सुन मिले जी, ISI की ब्रिगेडियर को बोला, MI के ब्रिगेडियर को बोला, मौजूदा गवर्नर को बोला, वसीम अख्तर उस वक्त वजीर दाखिला उसको भी मैंने बोला, और उस केस में मेरे साथ क्या हुआ कि एक दिन मैंने वहाँ पर एक TPO को फ़ोन किया कि भाई ये लड़के जो है ये बदमाशी कर रहे हैं, जो कर रहे हैं या पार्टी बदनामी हो रही है, लिहाजा इनको कुछ दिनों के लिए अंदर करो। उसने वो फोन माइक ऑन करके स्पीकर ऑन करके रिकॉर्ड कर लिया, वो उनको सुनाया, वो उधर से पास से बैठे हुए थे, और वो लोग दूसरे दिन मेरे पास जरगा ले आया कि भाई आप हमारे सदर हो, हम आपको मानते हैं, आप हमारे हम आपके बच्चे, आप हमें बताओ हुक्म करो। तो आज भी वो आपके बच्चे हैं? ये उसका कहना था कि हम आपके बच्चे सही है, तो आज भी वो अपने आपको आपके बच्चे समझते हैं? मैंने नहीं, मैंने उसको क्या बोला कि बेटा मैंने जो बोला मैंने सही बोला और आप वाकई मेरे बच्चे हो, लेकिन मैं आपका मुंह या तो लाकब में देखता हूँ या कपन में देखता हूँ, जो तुम लोग करते हो इसका अंजाम या लाकब है या कपन है। उनकी वजह से बदनामी नहीं देखते हैं आप? तो बदनाम तो हो रहे हैं, आज भी हैं वो आपके बच्चे? नहीं आज नहीं है, वो निकल गए, वो मैंने तंजीम तोड़ दिया। तो आपकी तंजीम में इस वक्त बंदूक उठाए हुए कोई अस्करी विंग नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हमारे पास कोई विंग नहीं है, बल्कि मैं तो बोलूँ किसी पार्टी में विंग नहीं है। जो पार्टी अस्करी विंग रखेगा वो पार्टी सियासी हो ही नहीं सकती। सर आपके वार्ड हैं उसके अंदर लोगों के पास बंदूक है, ये क्या यार ये बंदूक, अरे आदमी अपने लिए लाइसेंस लेता है, बंदूक लेता है, वो अपनी सिक्योरिटी करता है, तो वो अपने दिफा के लिए बंदे ना बंदूक। अभी मैंने भी मेरे पास बंदूक है, मैंने लाइसेंस लिए, मेरे पास बंदूक है, तो क्या इसका मतलब है कि मैं अस्करी विंग हो गया? तो नहीं चले नहीं, वो जी मैंने इसलिए लिया शाही साहब भाई कल मेरे पे कोई अटैक करेगा तो मैं अपनी से बातों करूंगा। अच्छा तो आप फिर वापस उसी मिसाल पे आ जाते हैं जो मैंने आपसे सवाल पहला पूछा था कि आपके वार्ड है उसके अंदर लोग अपनी दवा के लिए बंदूक रखे हुए हैं, सामने से लाश आती है तो वो क्या करते हैं? वही करेंगे, जाके किसी को मारते हैं? जाहिर है लोग मारते हैं, जो पिलवर मैं नहीं मारता हूँ, आपका ऑर्डर नहीं है, आपके काबू में नहीं है, लेकिन जिन लोगों के पास बंदूकें हैं वो जब मुश्तैल होते हैं तो वो जाके लोगों को मारते हैं, तो आप क्या समझते हो? और आप कहते हैं कि पुलिस वाले पकड़ लो उन्हें? बिल्कुल, ये ठीक है सर कि हाँ? फिर क्या करूं? नहीं तो आपके ख्याल में मैं जाके पकड़ के पुलिस को ले दूं आपके, और वो पुलिस उसको सुना देगा कि शाही ने तुम्हें पकड़ के दिया तो मैं सारी दुश्मनी पाकिस्तान की दुश्मनी मैं लूं? नहीं नहीं नहीं, मैं पूछने का मकसद ये कि आपके ख्याल में कराची के हालात फिर बेहतर कैसे हो सकते हैं अगर आपके सब जवानों के पास, आपके MQM के, PPP के, सबके पास बंदूकें हैं, सबको गुस्से का हक है, सबको लोगों को मारने का हक है, और जब मार देते हैं तो आप उनको सख्ती से ज़्यादा तंबी कर देते हैं या आपका फ़ोन जो है वो स्पीकर पर खुल के उनको सुना दिया जाता है, तो फिर क्या हाल है कराची का कि सब बस मरते रहें, बस 10-15 मरे 50 ना मरे वरना रहमान मलिक आ जाएगा? आप हाल का सोचो, सुनो यही वो वजह है कि हम खुद के देखे असला पख्तून का जेवर है, मैंने खुद टीवी पे कहा था और बादशाहान बाबा ने उसको ख़त्म किया कि हमें ये जेवर नहीं चाहिए, हमें एजुकेशन ये वक्त नहीं आ गया है कि तालीम जेवर हो। तो हमारे इस पंजाबी का खिताब आपने सुना होगा असेंबली में कि हमारे बच्चे को ग्रेनेड ना दो, खुचकच जगड़ लो, कलम दो, बस्ता दो, ये पंजाबी की स्टेटमेंट असेंबली में। हमारी पॉलिसी बादशाहान बाबा से बंदूक की नहीं है, एजुकेशन की है, लेकिन बंदूक हमें जियाउल्लक के दौर से, अपना जियाउल्लक के दौर से अफगान वार से आप लोगों को इस्तेमाल किया गया, इस्तेमाल किया गया, नस्ल दर नस्ल को इस्तेमाल किया गया। सुन लीजिए, लेकिन आपकी कराची की सियासत आज भी बंदूक को जेवर ही समझती है, चाहे आपकी पेशावर में सियासत जो है वो बड़ी आज भी सुनहरी हो। सुनो आपने हल पूछे, उसके बावजूद हजरत बादशाहान बाबा की बात को मानते हुए इस हालात को देखते हुए मैं ये जेवर रखने को तैयार हूँ, मगर ऐसा नहीं कि मुझे एक इंकरबल की बंदूक मुझे दे, ऐसा नहीं होता है। इसके लिए कानून साजी करे, असेंबली में बिल पास करे, 15-20 दिन का टाइम दे ताकि लोग खुद आके असला जमा करें, उसके बाद जिसके पास भी कराची में हदूद में या सिंध के हदूद में अगर वह असला लहसन या बगैर लहसन पकड़ा गया उसके लिए 5 साल की सजा रखो, 25 साल सजा रखो, 50 लाख जो कानून है। शाही साहब कत्ल की आज भी फांसी की सजा है, 25 साल सजा है, 1000 साल सजा है, लेकिन कत्ल फिर भी होता है, तो ये कानून आ जाएगा तो क्या फर्क पड़ेगा? अब ये फिर एक और सवाल कहीं हमारे जाते हैं, ये रास्ता दूसरा है, ये फिर आपके कानून बनाने वाला असम्बली और फिर आपके पुलिस और फिर आपके इदारे, उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ? जब कानून साजी हो जाए फिर अगर एक और इसका हल चाहते हो तो फिर आप ऐसा करो, पुलिस में
کم سے کم آپریشن کرو اس طریقے سے کہ جو لوگ سیاسی بنیادوں پہ آئے یا جو سیاسی پوسٹنگ ہے وہ ختم ہو جائے. آپ کی بھی ہے, ایم کیو ایم کی بھی ہے, پی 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 کی بھی ہے, پی ایم ایل این کی بھی ہے. پولیس کو ہی ختم کر دیتے ہیں سر, آپ لوگوں کے لوگ چھوڑ دیتے ہیں ان کے پاس بندوقیں. میں بحث نہیں کروں گا آپ سے, بحث ہوگا تو خامخواہ بدمزگی بنے گی. آج دن تک پاکستان کی تاریخ میں اس وقت 168 ایم پی اے ہے. پاکستان کے 63 سال میں پہلی مرتبہ میرے 2 ایم پی اے بنے, جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی اکیلا 100 ہے, ان کو ہماری ضرورت ہی نہیں ہے. یہاں پہ نہ ہماری کبھی حکومت بنی ہے نہ آئندہ کبھی بنے گی. پولیس اس کی ہوتی ہے جس کی حکومت. آپ لوگ پولیس سے خوش نہیں ہیں؟ میں بالکل خوش. اس لیے کہ آپ لوگ رینجرز سے خوش ہیں. دیکھو رینجرز پولیس جس پوزیشن پہ کام کر, رینجرز پاس اختیارات نہیں ہے. آپ اس کو ایف آئی آر کاٹنے کا اختیار دے دو, آپ اس کو عدالت لگانے کا اختیار دے دو. وہ تو پکڑتا ہے 24 گھنٹے, پولیس کو آواز کرتا ہے. کون سا پولیس والا؟ کہ ریسنٹلی 2 ہفتے پہلے نازم آباد میں پختونوں کے ایریا پہ پٹھانوں پہ گرنیڈ پھینکے گئے, اس گرنیڈ کے وجہ میں 3 بندے مر گئے. ان کا جو ایف آئی آر کاٹا گیا ان پختونوں کے اوپر, اور اس میں 6 سال کا بچہ ہے جس کا میں آپ کو برتھ سرٹیفکیٹ بول رہا ہوں, میں ابھی ابھی بھی دکھا سکتا ہوں. پولیس والے نالائق ہیں, بیکار ہیں. کچھ لوگ, سارے نہیں. سارے نہیں ہیں تو کام کے کون سے ہیں؟ دیکھو جو کام وہ اس طریقے سے ایف آئی آر جو 6 سال کے بچے پہ گرنیڈ کاٹے گا تو وہ تو کم از کم نالائق ہے, باقی آپ خود ڈھونڈو. رینجرز سے آپ کا کیا ریلیشن شپ ہے؟ رینجرز اگر آپریشن کرتی ہے آپ کی نظر میں اچھا کرتی ہے, یا آپ سمجھتے ہیں یہ بھی ایک مسئلے کا حل نہیں ہے؟ دیکھو بھائی سنو, مسئلہ تو پولیس بھی حل کر سکتا ہے, مگر جو مسئلے حل کرنے کو تو آپ بھی کر سکتے ہیں سر. کرنا چاہتے ہیں اگر آپ بھی کر سکتے ہیں تو نہیں کر سکتے. آپ کر سکتے ہیں اگر آپ کو اختیار ہو جائے تو آپ کر سکتے ہو. نہیں سر, میرے وہ بچے نہیں ہیں نا جن کے پاس بندوقیں ہیں اور وارڈز میں بیٹھے ہیں یا سیکٹرز میں بیٹھے ہیں, میرے وہ بچے نہیں کہتے. نہیں تو پہلے دیکھو بات, جس طرح سے یہ جو اپوزیشن ہے جس کو آپ اشارہ کر دینا, تو یہ مسئلے کا حل بالکل نہیں ہے. یہ تو میں آپ کو 100% لکھتا ہوں کہ بندوق مسئلے کا حل نہیں ہے. وارڈوں میں اگر لوگ بندوق رکھ جائے اور مسئلہ حل ہو جائے, کبھی بھی نہیں ہوگا. آپ لوگ آپ اس بات کو اگر آپ کو پتہ چل جائے کل کے جی ایک وارڈ ہے ڈیفینس میں, چلیں ڈیفینس تو امیروں کا علاقہ ہے, وہاں پہ آپ کو زیادہ استعمال کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ایک وارڈ ہے کٹی پہاڑی کے پاس, وہاں پہ ہر کارکن کے پاس بندوق ہے, آپ اس کو کس نظر سے دیکھیں گے؟ اچھا ہے, برا ہے, ضرورت ہے, کیا کہیں گے آپ؟ ایک تو ہر کارکن کے پاس بندوق ہو ہی نہیں سکتا اگر اس وارڈ کے سارے جو ذرا غصے دار لوگ ہیں. غصے دار کوئی نہیں, سنو ٹھیک, کسی بھی وارڈ میں ہمارے جو ایریا ہے وہاں پہ ایک تو ہر آدمی آج بندوق خرید نہیں سکتا. بندوق لاکھوں میں ہے, جو اس وقت امریکن بندوق ہے, اسرائیلی بندوق, امریکن بندوق کی بندوق نہیں ہوتی, مطلب 4000 روپے کی بھی ہوتی ہے. نہیں نہیں نہیں, 4000 والا بندوق نہیں ہوتا ہے, وہ بیکار ہے. آج کل اس پہ کوئی بلیو نہیں کرتا, وہ تو کبھی چلے کبھی نہیں بھی چلے, کبھی جو چلانے والا ہے اس کے اوپر خود چل جاتا ہے. تو درے والا زمانہ گیا. اچھا, یعنی بندوق کی بھی اچھی بندوق کو بندوق مانی جاتی ہے. بندوق 4000 کی بھی, اس پہ 4 لاکھ کی بھی ہے. صحیح, تو وہ اچھا زیور ہے, وہ سونے کا بنا ہوا ہے, یہ چاندی. جو آج کا جو بندوق ہے وہ 4 لاکھ سے 3 لاکھ سے کم بھی نہیں آتا. یہ جو کراچی میں جو یوز ہو رہا ہے, جو رحمان ملک نے بولا کہ اسرائیلی ہے, وہ 3 لاکھ 4 لاکھ روپے سے کم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو جو بندے کا مکان کی ویلیو 50,000 ہے تو 4 لاکھ بندوق نہیں رکھ سکتا. البتہ وہ آپ نے ٹی ٹی وہ جو 3000 4000 والا ٹی ٹی یا پسٹل لگے گا, وہ بھی تو بندوق ہے یا وہ بیکار بندوق ہے, وہ کسی کو مار تو دے گی, وہ اپنے دفاع کے لیے اپنے گھر میں تو ٹھیک ہے. تو آپ اس کو خوش, مطلب آپ بڑے فخر سے دیکھیں گے اگر کسی کے پاس 4 لاکھ کی بندوق ہے؟ ہو ہو, لیکن میں اس کو فخر سے نہیں دیتا ہوں, وہ تباہی ہے. لیکن جب اگلا تم پہ یہی بندوق لے کے آئے گا, تو پھر اگر آپ اپنے دیر پہ رہے, آپ کے گھر میں آپ کی بیوی ہے, آپ کے 2 بچے اور آپ سوئے ہوئے, اور باہر سے فائرنگ آپ پہ ہوتا ہے, بند آتا ہے, آپ کے پاس خالی ہاتھ ہو تو اچھا ہوگا. یا اگر آپ کے پاس بھی, میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھے, اوپر بلڈنگ سے دیکھتا, نیچے غریب آدمی جس کی وائف یا بیٹی اس کو چھری لا کے دیتا ہے اور دروازے پہ کڑا کہ ابھی ہمارے پہ حملہ ہوگا تاکہ ہم مقابلہ کریں. تو جو بندہ چھری لے کے رہے گا تو اس کو اگر ٹی ٹی پھینکتا تو خوش ہوگا. حالات اچھے کرو, بندوق پہ لعنت بھیجو, لیکن اگر حالات ایسے ہوں گے کہ آپ بندے کو اغوا کر کے اور پھر آپ اس کو جیسے بینچ بیڑوں کی طرح باندھا ہوئے, اب تیرا نمبر آئے گا تو میں ذبح کروں گا, ٹکڑے ٹکڑے کون کر رہا ہے, ٹکڑے کون کر رہا ہے؟ میں حلفیہ کہتا ہوں, آپ نہیں کہتا ہوں کہ میں تو نہیں کرتا ہوں. اچھا, آپ کو پتہ ہے کون کر رہا ہے؟ نہیں, یہ بھی مجھے پتہ نہیں ہے. امن کمیٹی کر رہی ہے؟ نہیں, کبھی میں کسی کا نام کیوں لوں؟ ایم کیو ایم کر رہی ہے؟ نہیں, میں اے این پی نہیں کر رہی. کم سے میں اپنے بارے میں کہتا ہوں, ہمارے پارٹی میں یہ تصور کسی میں نہیں لگے, میں اپنے بارے میں شاہی نہیں کر رہا. اچھا, آپ کی جماعت چلتی کس پیسوں پہ, کیسے چلتی, پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ یہ سوال کاش تم اتنے بہادر ہوتے, کسی اور سے بھی کرتے. میں سب سے پوچھتا ہوں. نہیں پوچھتا. نہیں نہیں پوچھتا. وہاں تو بات, آپ ہمارا شو دیکھیے گا سر, آتا ہے تھرسڈے کو, دیکھیے, اور ایجنڈا 360 بھی آتا ہے, اس کے اندر میرے ساتھ ایک اور ہوتے ہیں. چلو, پوچھتا تو یہی ہے. چلو, بہرحال ہمارے پاس نہ فنڈ ہے, نہ ہمارے فنانس ہے, نہ ہمارے پاس جو ممبر سازی ہوتی ہے نا 4 سال میں, اسی کے اوپر پہلے 10 روپے تھا, ابھی 20 روپے ہو گیا. یہ ہمارے فنڈے گئے. تو پیسے کہاں سے آتے ہیں اب کس چیز کے لیے؟ یہ ساری یہ 4 لاکھ کی بندوق جو بندہ لے کے گھوم رہا ہے, اس نے کہاں سے پیسے کمائے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے وہ پارٹی اس کو بندوق لے کے دیتا ہے؟ چلے, اگر نہیں لے کے دی تو اس کے پاس کہاں سے آئی؟ اچھا, وہ بندہ آپ کے پاس, یہ جو علاقہ ہے, یہ جو باہر 2 گاڑیاں ہیں ان کا, چلے میں نام نہیں لیتا, یہ کہاں سے آئے؟ میرے سے پوچھو تو میرے یہاں کراچی میں 5 پیٹرول پمپ ہیں. ماشاء اللہ, آپ سے بذات خود نہیں, اس کے اوپر اے این پی کا نمبر پلیٹ ہے, وہ اے این پی کی گاڑی ہے نا. پارٹی کے پاس کہاں سے آئی وہ 1.5 کروڑ روپے کی گاڑی؟
اللہ تعالیٰ آپ کو عقل دے، یہ گاڑی میری ہے، اچھا پلیٹ نمبر اے این پی کراچی کا ہے، وہ نمبر میں نے لگایا ہوا. اچھا آپ کو نمبر پلیٹ بھی، یہ اے این پی کا نہیں ہے، یہ ابھی غلط فہمی ہے، کوئی گاڑی نہیں ہے. اوکے آپ کی اپنی گاڑی ہے. تو اے این پی جماعت جو ہے وہ اس کے آپ کے لوگوں کی طرف سے جو دیے گئے پیسے ہوتے ہیں اسی پہ چلتی ہے؟ نہیں ہمارے پاس کیا دیے، میں بس وہی جو چاندہ ہوتا ہے وہی ہمارا ہوتا ہے. اس کے بعد اگر کوئی ایسے فنکشن ہوتا ہے، خان صاحب آتا ہے، کوئی جلسہ ہوتا ہے، تو اس کے لیے ہمارے پاس ایسے مہیر زراعت ہیں جس کے یہاں کراچی میں آپ کو میں بتا دوں، ابھی اگر سی فوڈ بکے گا تو پٹھان خرید لے گا، ایسے پٹھان بھی ادھر ہے؟ نہیں بالکل بل پٹھان ہے، ایسے نہیں ہے بالکل، یہ سارے بیکاری ہوں گے ادھر، ایسے پٹھان ہے کہ اگر سی فوڈ بھیجو وہ خریدنے کا. سر یہ آپ کو کس نے کہا کہ میں نے کہا کہ نہیں؟ تو مجھے کیسے چلتا ہے نا، نہیں میں چاہیے ہوتا ہے شاہی صاحب، یہ بالکل صحیح نہیں ہے کہ چار امیر آدمیوں نے آپ کو پیسے دے دیا اور آپ کی پوری جماعت چل گئی، کہیں نہ کہیں سے پیسہ تو آتا ہوگا. آپ یقین کس چیز پہ کرو گے؟ میں یقین آپ کی بات پہ کروں گا، مجھے بتائیں. میں ہلپیا کہتا ہوں، یہ نہیں مانتا 10 روپے کی ممبر شپ کی وجہ سے میری جماعت چل رہی ہے. میں ہیلپ کہتا ہوں کہ وہی ہماری سورس آف انکم ہے. یہ اے سی ہے نا، اس کا بل کون دیتا ہے؟ این پی دیتی ہے نا، یہ این پی کا کوارٹر ہے. کس نے بولا بھائی شاہی سے ہی کرے؟ خدا تم کو عقل دے، اس نے این پی سے کیا واسطہ ہے؟ یہ میرا گھر ہے. پورے پاکستان، پورے سندھ کی جماعت کو آپ چلا رہے ہیں اپنے 5 پیٹرول پمپ جی، پوری جماعت کو. بھائی میں مردان اس کو تو چلاؤں گا نا، یہ اسی جو میرا گھر کا ہے. باقی جماعت کو سندھ کے اندر کون چلاتا؟ باقی جماعت میں ہے کیا؟ باقی جماعت میں مجھے بتاؤ کیا چیز ہے؟ ہماری مرکز ہے، مرکز کٹھور تو مہینے کا تم میرے پاس آ جاؤ، میں دن کے دن میں آپ کو فائن لگا دوں گا. ہمارا 17 سے 18 20 ہزار روپیہ مہینے کا. آپ کے وارڈ کے اندر جو لوگ ہیں ان کی تنخواہیں ہوتی ہیں؟ یا تم کوئی انفارمیشن لے کے آ جا. صرف پارٹی کی بنیاد پہ ہم کرتے ہیں. اچھا یہ میں سوال کا یہ تھا کہ پوچھنے کا مقصد یہ تھا کہ ایک آدمی ہے وہ ہیروئن کا کاروبار کرتا ہے، بڑے پیسے بناتا ہے، اس کو جب کوئی آدمی سامنے آ جاتا ہے پولیس والا یا رینجرز کا آدمی جو اس کو برا لگتا ہے تو اس کو 4-5 ہزار روپے لگتے ہیں، وہ اس میں اس آدمی کو فارغ کروا دیتا ہے. یہ ڈرگ مافیا کا اس پہ لیبل لگتا ہے. ایسا ہی آدمی ہے کوئی جو زمین کا اس طرح کاروبار کرتا ہے، اس پہ لینڈ مافیا کا لیبل لگتا ہے. یہ سارے جو گنڈا گردی ہے کراچی کے اندر، اس کے اندر کہا جاتا ہے کہ جی کسی نہ کسی جماعت جس علاقے میں کر رہا ہے، اس علاقے کی جو راج ہے جس جماعت کا وہاں پہ، اس کی پشت پناہی حاصل ہوتی ہے اور پھر وہ فنڈنگ کرتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، پیسے نہیں دیتے ہیں، اس کو کرنے دیتے ہیں. پولیس والے کو بھی پیسے جاتے ہیں اور جماعتوں کو بھی پیسے جاتے ہیں. اگر میں یہ کہوں کہ ایم کیو ایم کے علاقوں میں ایسا ہوتا ہو اگر، تو ایم کیو ایم کو بھی پیسے جاتے ہوں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے بھی ایسے علاقے ہیں جہاں پہ آپ کے وارڈس کے اندر یہ ڈرگ مافیا، لینڈ مافیا، یہ جو سب لوگ ہیں ان کو آپ جانتے ہیں وہ کون ہیں اور آپ کے ساتھ کچھ تعلقات ہیں؟ ایک تو ہم کسی کو نہیں جانتے ہیں، نہیں جانتے، ہم سے زیادہ پولیس والے جانتے ہیں. بالکل ٹھیک، آپ سے زیادہ پولیس والے جانتے ہیں لیکن آپ لوگ جانتے ہیں تو ہم نہیں جانتے. دوسری بات ہے کہ کوئی جس کا باپ زندہ ہوتا ہے اس کو آرامی کون کا ہے؟ کوئی ایک کراچی میں تو بندہ ایسے لے آؤ کہ شاہی سعید نے اس سے پیسہ یا چندہ لیا ہو یا کوئی اس نے سپورٹ کیا ہو. یہی تو وجہ ہوتی ہے کہ ہم جس کا ضمیر بے داغ ہوتا ہے، یہی تو وجہ کہ ہم فوجی آپریشن کیوں چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ دودھ کا دودھ ہو جائے. ابھی ریسنٹلی کل کا جو آپریشن، ابھی جو آپریشن شروع ہے اور اس آپریشن میں جو بھی گرفتاریاں ہوئی ہیں، میں تو میڈیا پہ کہتا ہوں کہ میڈیا بھی ہمارے علاقے سے ہوئے، مجھے خوشی ہو گئی، ہمارے دفتر بھی توڑ دیے، میں نے بہت خوشی ہو گئی. آپ بتاؤ کہ ملا کیا؟ وہ جگہ مل گئی جہاں سے لاشوں کو ٹکڑے میں کر کے وہ ڈریلے میں. کون کر رہا ہے ٹکڑے شاہی صاحب؟ یہ تو کون کر رہا ہے ٹکڑے؟ سیاسی جماعتیں ملوث ہیں اس میں؟ میں اتنا تو بتا دیں کوئی بھی سیاسی جماعت ملوث ہے اس میں؟ دیکھو بات سنو، میں نے کبھی وہ کام نہیں کرنا جس میں شہر میں پھر آپ نام نہ لیں، میں آپ سے گرما گرمی بھی نہیں چاہتا. آپ کے یہاں جو مہمان آتے ہیں وہ کافی گرما گرمی پھیلاتے ہیں، وہ میں نے دیکھا ہے وہ پریس کانفرنس پہ کیا ہوتا ہے. میں یہ نہیں کرنے آیا، میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کے خیال میں سیاسی جماعتوں کے جانے ہوئے یا پشت پناہی کے بغیر ایک آدمی نکل کے دن دہاڑے 4 لوگوں کو پکڑ کے ایک اور آدمی کو، غریب کو، اس کی نسل کی بنیاد پہ 2-4 سوال کر کے، لہجہ سن کے، اٹھا کے لے جا کے 4 حصے کر کے بوری میں بند کر کے نالے میں پھینک کے آ سکتا ہے؟ یہ لوگ کر رہے، ہو رہے، لاشیں مل رہی ہے. تو آپ ایسا ہو سکتا ہے یہ کسی بھی جماعت کو نہ پتا ہو؟ ہاں میں قسم کا تو مجھے پتہ نہیں ہے کیونکہ میرے اس سے واسطہ نہیں ہے. لیکن سنو، پتہ ہے حکومت کو؟ پتہ ہے حکومت کو؟ بات سنو، یہ تو ادارے ہیں، سنو یہ تو ادارے ہیں اور اس کا آسان طریقہ ہے بجائے کہ آپ مجھ سے اس سے اس سے سوال کر، کسی سیاست نہ کسی کو یہ پتہ نہیں کہ لاش کہوں گی. یہ جو ایک بندہ اس دن بھوری سے بچ کے نکلا ہوا ہے وہ تو زندہ ہے نا، اس سے پوچھو کس نے پکڑا تھا. ریسنٹلی کچھ دنوں پہلے بلدیا میں ایک بندہ پکڑا گیا، پاؤں میں زنجیریں لگی ہوئی تھی، اس نے پریس کانفرنس بھی کیا، میڈیا کے سامنے، ان سے پوچھو. کچھ لوگ پکڑے گئے نا اور وہ باقاعدہ اس نے بتا بھی دیا کہ بھائی ہم، ہمارا واسطہ اس جماعت سے ہے، ہمارا اس ملک سے، ہم نے انڈیا سے ٹریننگ کی. جو کل وہ شرجیل ممن نے جو بات کی ہے آپ نے سنی ہوگی،
کہ بھئی اس نے انڈیا سے ٹریننگ کیا ہے اور ایس آئی ایم آئی آئی بی اسپیشل آپ کے خیال سے ساری چیزوں کے اندر ملوث ایم کیو ایم ہے بیسک؟ نہیں یہ تو آپ کا خیال ہے. نہیں آپ نے کہا نا انڈیا سے ٹریننگ کیا, شریر میں صاحب کا اشارہ تھا, یہ تو ساری چیزیں اسی طرف جماعت ہے ہر چیز کی. اشارے تو آپ سمجھتے ہو نا, بڑے سمجھدار ہو, لیکن میں نے بولا کہ جب اداروں کی رپورٹنگ ہے جی تو آپ مجھ سے پوچھ کے کیا لینا چاہتے ہیں؟ چلیں ایک بریک لیتے ہیں شاہی صاحب. ویوز آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سیاست منع ہے, ہمارے مہمان ہیں یا ہم مہمان ہیں آج شاہی سید صاحب کے مردان ہاؤس میں جس کو وہ خود چلاتے ہیں. ہم بیک ود یو آفٹر, میرا گھر ہے, آپ شاہی سید صاحب کا گھر ہے اور ہم ان کے مہمان ہیں, چائے بھی پلا رہے ہیں. بیک ود یو آفٹر بریک. پارٹی کا دفتر نہیں ہے.